نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يظنون صدق الله العظيم آج میں جس موضوع کو لے کر آپ کے سامنے بولنے کی ہمت کر لہا ہوں وہ ہے شان اولیاء انداز بیان اگلچہ بہت شوق نہیں شاید کہ تیرے دل میں اتل جائے میری بار اور قرآن کریم کی جس آیت کی کلاوت میں نے آپ کو سامنے کی ہے اس میں لب تارہ اپنے مقلب بندوں کی شان بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ اے لوگوں لوگ میں مقلب ہے

ساتھ ہیں. ہم دنیا اور اخلت کی زندگی میں تمہارے ساتھ ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں کہ اپنے لب کی سوا کسی چیز کا خوف غم ہو بھی کیسے سکتا ہے کہ جن کے بارے میں علامہ اقبال نے فرما ہے کہ نہ تخت و تاج نہ لشکر اور سپاہ میں ہے جب بات مند کلندر کی بارگاہ میں ہے جس سلسلے کے بزرگوں سے ہمارا تعوق ان کی تو بات ہی کچھ اور ہے خواجہ کا کیا معنی ہے تو آپ نے فرمایا یہ سوال اس سے پوچھ لینا جو میرا جنازہ پہانے آئے گا تو جب آپ کا وصال ہوا تو ایک نکاح پوش آگے بڑھا اس نے جنازہ پہایا جب وہ جنازہ پہا کے جانے لگا تو ملید بھی صف میں کھڑا تھا اس نے ہے جب اس نکاب پہنچتے ہیں اپنا نکاب پڑھتا تو دیکھا حضور خاجہ باقی ملا خود تھے تو اس نے حرام ہو کے پوچھا حضور یہ کیا تو آپ نے فرمایا یہ جو لیتا ہے وہ جو لیتا ہے وہ فنا ہے یہ جو پرہا کے یہ جو پرہا کے جالہا ہے یہ بقا ہے احبابِ زی وقا اور یہ اکرام کو بارگاہِ خداوندی میں جس گردر کو حاصل ہے اس کے بارے میں میں آقا کلیل نلشات سنیے آقا فرماتے ہیں کہ ربطارہ فرماتا ہے جب کوئی شخص کسرت نوافل سے میرا کو بھچے کر لیتا ہے تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سن کا سوال کرتا ہے تم سے بے شمار عطا فرماتا ہوں تو ذرا سوچئے اللہ کے مقالے بندوں کو اپنے رب سے اتنی قدرت حاصل ہو جاتی ہے کہ کار اس کے ہوتے ہیں سماعت خدا کی ہوتی ہے بس آنکھیں اس کی ہوتی ہیں بس آلت خدا کی ہوتی ہے ہاتھ اس کے ہوتے ہیں طاقت خدا کی ہوتی ہے اسی لیے تو کہتے ہیں اگ اگ پھر کیوں بندے, وچ لب پھر کیوں بندے وچ لب آخر میں گفتگو کا خلاصہ پیغام یہ ہے پیغام

حفاظت ہو جائے اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا ہے کہ وہ ہمیں اور کرام کی اطاعت اور فلم بلدالی کی عطا میں اسی سیر کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ اللہ اللہ کیے چانے سے اللہ نہ ملے تو یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں وہ ہماری نہیں